बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने जिस तरीक़े से ऐलान किया कि 16 सितंबर के दिन ईदगाह मीरालम मस्जिद अबू बकर के पास से जो बहादुरपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी में आती है, वहाँ से एक तिरंगा रैली, एक अजीम व शान रैली निकलेगी, जिसमें तमाम हमारे रुकन असम्बली, रुकन कौंसिल और रुकन बल्दिया तमाम उस रैली में शिरकत करेंगे और हैदराबाद के हमारे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम सरगर्म कारकुन और तमाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़िम्मेदार लोगों से गुजारिश करते हैं कि 16 सितंबर के दिन, जिस दिन इस मुल्क का, हैदराबाद का हिस्सा इस मुल्क हिंदुस्तान में शामिल हुआ, उसका सेलिब्रेशन मनाया जाएगा, उसका जश्न मनाया जाएगा 16 सितंबर के दिन। तो मैं तमाम हमारे दोस्तों, भाइयों और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरगर्म कारकुनों से अदबन गुजारिश करता हूँ कि इस रैली को कामयाब करें और तिरंगा रैली के तहत इख्तिताम में तिगल कुंडे पे जो है फ्लैग होस्टिंग की जाएगी, झंडा लहराया जाएगा वहाँ पर अपने मुल्क वतन अजीज़ हिंदुस्तान का। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे जलील राजा भाई, वालेकुम अस्सलाम जुनैद मिर्ज़ा भाई। तो मैं तमाम को यही बताना चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम को हमको कामयाब करना होगा। हिंदुस्तान यकीनन हमारा वतन अजीज़ है। इस मुल्क की गंगा जमुना तहज़ीब को और इस मुल्क की आब व हवा को, अमन को बरकरार रखना हर हिंदुस्तानी का फ़र्ज़ है। और जहाँ तक इस मुल्क के अंदर और ख़ास तौर पर शहर हैदराबाद के अंदर जिस तरीक़े से माहौल बनाकर माहौल को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, बार बार भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस जैसी फ़िरका परस्त तंजीमों की तरफ से, मैं यकीनन शहर हैदराबाद की पुलिस डिपार्टमेंट, शहर हैदराबाद के कोतवाल जनाब CV आनंद साहब, हमारे साउथ जोन DCP जनाब जो है चैतन्या साहब और हमारे साउथ जोन के तमाम जो है ऑफिसर्स का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने यकीनन हर मर्तबा फ़िरका परस्तों की साजिश और इस हमारे शहर के अंदर जो अमन को पामाल करना चाह रहे हैं, अमन को नुकसान पहुँचाना चाह रहे हैं, वैसे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हुए इस हैदराबाद को जो है सुरक्षित रखा, महफूज रखा। पुलिस महकमे का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। और जिस तरीक़े से आज सदर मोहतरम बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ने इस देश के गृह मंत्री हिंदुस्तान के अमित शाह को एक लेटर रवाना किया है और इस रियासत के मुख्यमंत्री जनाब KCR साहब को एक जो है लेटर रवाना किया है, उसमें ये मांग रखी गई है पार्टी की तरफ से सदर मोहतरम ने कि सेलिब्रेशन डे हमको 16 सितंबर को मनाना चाहिए, क्योंकि इस मुल्क का जो है इस मुल्क के अंदर हैदराबाद शामिल हुआ था सितंबर में और यकीनन उसकी खुशी तमाम हिंदुस्तानियों को है, तमाम हम सब को है। और सदर मोहतरम बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब का वो जो है जुमला भी याद आ रहा है, जो गद्दार थे, जो रज़ाकार थे, वो पाकिस्तान को चले गए और जो वफ़ादार थे और जो वफ़ादार है अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाअल्लाह इस मुल्क से वफ़ादारी करते रहेंगे, इस मुल्क पे अपनी जान निछावर करते रहेंगे, वो इस मुल्क में जो है मौजूद थे, इंशाअल्लाह हमेशा रहेंगे। इस मुल्क की आब व हवा को, अमन को बरकरार रखना हर हिंदुस्तानी का फ़र्ज़ है। और भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से काम कर रही है वो तो पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। उसके अलावा ये भी कहना चाहता हूँ कि हमारे मिनिस्टर जो है निर्मला सीतारमन जो है राशन की दुकान पर खड़कर ये मोदी गवर्नमेंट का राशन स्कीम है, जो चावल जो दिया जा रहा है वो जो है मोदी सरकार का है, बल्कि एक उनकी वीडियो बहुत सी वायरल हो रही है, जो तेलंगाना की एक राशन शॉप में खड़कर एक IAS ऑफिसर कलेक्टर को ये आदेश दी जा रही है कि आप लॉ के हिसाब से आप रूल्स पढ़िए, आप किसके तहत आ रहे हैं वो काम कर पढ़कर जो है काम करिए, इस तरीके की बात। तो आज सिलेंडर्स के ऊपर मोदी की तस्वीर लगाकर 1150 रुपये या जो भी रेट में सिलेंडर मिल रहा है, इसका सीधा जिम्मा नरेंद्र मोदी के हाथ में है, सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में है। और जब से हिंदुस्तान के अंदर नरेंद्र मोदी की सरकार आई है, महंगाई बढ़ी है, देश के अंदर देश का माहौल ख़राब हुआ है और देश के अंदर जिस तरीके के हालात
نوجوان لوگ بے روزگاری کی طرف جا رہے ہیں، ہندوستان کے اندر جس طریقے کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے، اس کے بھی ذمہ دار ہمارے جو ہے بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار ہے۔ تو اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے کام کرنا ہوگا۔ یقیناً بھارتیہ جنتا پارٹی تلنگانہ ریاست کے اندر آنے والے وقت میں حکومت کے خواب دیکھ رہی ہے، وہ بے بنیاد خواب ہے، وہ بے فضول خواب ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور انشاءاللہ یہ ریاست کی جو عوام ہے، یقیناً یہ ریاست کی عوام کبھی بھارتیہ جنتا پارٹی کو قبول نہیں کرے گی، کبھی ان کو جتا کر نہیں لائے گی۔ رہی بات KCR صاحب کی، جو اس ریاست کے مکھیہ منتری ہے، وہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ، وہ بڑی بے خوفی کے ساتھ، بڑی ایک جہتی کے ساتھ سب کو تمام کو لے کر چلتے ہوئے اس ریاست کو بھارتیہ جنتا پارٹی جیسی پارٹی سے بچانے کی بھرپور کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، اور ان کی اس کوششوں کو ہم سلام کرتے ہیں۔ یقیناً 16 سپٹمبر کو بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے جس طریقے سے کہا کہ وہاں پر ہم کو عیدگاہ برعالم مسجد ابوبکر کے پاس سے 2 بجے ایک ریلی کی شکل میں، جس کو نام دیا گیا ہے ترنگا ریلی، اس کو کامیاب کرنا ہے، اور تگل کنڈے پر جا کر وہاں پر فلیگ ہوسٹنگ ہوگی، جو ہمارا دیش کا پیارا عزیز سنہرا جھنڈا ہے اس کو لہرایا جائے گا تگل کنڈے پر، اور وہاں پہ ایک جلسہ ہوگا، وہاں پر ایک خطاب ہوگا بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا، اس کو ہم کو کامیاب کرنا ہے۔ اور رہی بات جہاں تک مجلس اتحاد المسلمین پہ تہمتیں لگ رہی ہیں، اور جس طریقے کے حالات مجلس اتحاد المسلمین کو جان بوجھ کر نشانہ بنایا جا رہا ہے، مجلس اتحاد المسلمین ڈرنے اور گھبرانے والی نہیں ہے، ڈرنے اور جو ہے پریشان ہونے والی جماعت نہیں ہے۔ ہر مشکل، ہر فرقہ پرستی کا ڈٹ کے سامنا کی، اور انشاءاللہ کرتے آئیں گے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جنید مرزا صاحب، ناندیڑ کی عوام محمد اظہر الدین جنید بھائی کا انتظار کر رہی ہے اپ کمنگ کارپوریشن الیکشن 2022۔ جی میرے بھائی جنید مرزا صاحب، انشاءاللہ ضرور جو ہے مہاراشٹرا کے جو کارپوریشن الیکشنز ہیں اس کا وقت آئے دن ڈیلے ہوتا جا رہا ہے، اور کوئی الیکشن کی جو ہے ڈیٹ نہیں مل رہی ہے۔ اس وجہ سے ہم بھی تیار ہیں کہ آ کے مہاراشٹرا کے اندر جماعت کے لیے خدمت کریں، عوام کو جو پریشانیاں دوسری پارٹیوں کی طرف سے اور وہاں کے جو کارپوریٹرز ہیں، جس طریقے سے ناندیڑ ہو یا مہاراشٹرا کے کوئی دوسرے جو ہے ڈسٹرکٹس ہو، اس کے اندر جس طریقے سے ناانصافیاں اور جس طریقے سے لاپرواہیوں کے تحت کام کیا جا رہا ہے، اس کو عوام دیکھ رہی ہے۔ جب بھی الیکشن کی ڈیٹ کارپوریشن کی مقرر ہوگی، یقیناً جماعت کے آدیش پر، جماعت کے حکم پر انشاءاللہ وہاں پر عوام کی خدمت کے لیے، عوام کو حقیقت بتانے کے لیے، اور عوام کے لیے جو خدمت مجلس اتحاد المسلمین جیتنے کے بعد کسی بھی ریاست میں اگر ہماری طاقت بنتی ہے، تو یقیناً وہاں پر جس طریقے سے مجلس اتحاد المسلمین کام کرتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھا جائے گا، وہ بھی آپ کو بتایا جائے گا، اور انشاءاللہ بڑی محنتوں کے ساتھ آنے والے کارپوریشن الیکشن میں مہاراشٹرا کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کام کرتے ہوئے انشاءاللہ کامیاب ہوگی، عوام کے ساتھ، عوام کی دعاؤں کے ساتھ، عوام کے جو ہے حوصلہ افزائی کے ساتھ اور ان کے ووٹ کے ساتھ انشاءاللہ کارپوریشن کے اندر اقتدار مجلس اتحاد المسلمین حاصل کرے گی۔ اور انشاءاللہ جب بھی ڈیٹ کا اعلان ہوگا، انشاءاللہ ہم ضرور جماعت کی ہدایت پر مہاراشٹرا کے اندر کارپوریشن الیکشن میں جو ہے محنت کرنے کے لیے آگے کھڑے ہوئے ہیں، اور آ جائیں گے انشاءاللہ۔ تمام دوستوں اور ساتھیوں کا جتنے بھی لوگوں نے دیکھا، بہت بہت شکریہ۔ یہی اعلان کرنے آیا تھا کہ 16 سپٹمبر کے دن بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، جو صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد ہے، ان کا آج پریس میٹ ہوا۔ اس کے اندر یہ کہا گیا صدر کی طرف سے، نقیب ملت کی طرف سے، کہ 16 سپٹمبر کے دن مسجد اللہ ابوبکر کے پاس جو ہے 2 بجے ایک ریلی کی شکل میں ہم تگل کنٹا جائیں گے، جو ریلی کا نام ترنگا ریلی دیا گیا ہے۔ تمام دوستوں اور ساتھیوں اور حیدرآباد کے غیور نوجوانوں سے اور مجلس اتحاد المسلمین کے جاباز سپاہیوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اس ریلی کو کامیاب کریں، اور اپنے جو ہندوستان کے اندر حیدرآباد
جو ہے شامل ہوا اس کا ایک جشن مناتے ہوئے سیلیبریشن کرتے ہوئے سیلیبریٹ کریں گے انشاءاللہ وہاں پر. بہت بہت شکریہ. میں آپ کا دوست آپ کا بھائی مجلس اتحاد المسلمین کا سرگرم کارکن نوجوان مقرر محمد اظہر الدین جنید. اللہ حافظ. دنیا کی ہر خبر دیکھنے کے لیے سستا میڈیا کو سبسکرائب کرو اور ساتھ میں بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک